ان شاء الله. سبحان الله ابھی مدینہ ہم بہت اچھے تصور پر مدینہ تھا اب مدینے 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 کس طرح اس طرح ہم اپنی حاضری کا ثبوت کا آئیے مدینے میں اپنی حاضری کا ثبوت کا مطلب کے طریقے صلی اللہ علیہ وسلم رسول لبیک یا رسول مدینہ پہنچ گئے نا لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ سبحان اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک نادی پاک نغمہ قلبی کا پر آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ قلبی کا پر آج بھی ہے بتلا دو تم دشمن دی کو غیر مسلم زندہ ہے دین کے مر مٹنے کا جذبہ قلبی کا پر آج بھی ہے شہر ان کے بارے میں کہتے ہیں رنگ رنگ برنگے جھنڈے چھوڑو تھام لو گنبد کا تارا رنگ برنگے جھنڈے چھوڑو تھام لو گنبد کا تارا ہم سے راضی ہو جائے گا شہر مدینے والا اس پر سن کے سارے ملے سارے کنیا کنیا بستی بستی ذکر نبی کا کام کرو پیارے آقا کے دیوانوں خط بدا لے ہاتھ چلو حب نبی کے ہر دل میں تم جا کر بھی کچھ جلا لبیک یا رسول اللہ ایک
ने अली ने कर बबा इब्ने अली ने कर इब्ने अली ने कर बबला में हमको ये पैगामिया याद रखो प्यारे आका ने हमको प्यार निजाम दिया Allahu alayka ya
حبیب اللہ وقت کو تانے مجھے روز پہ جانے نہ دیا وقت کو تانے مجھے روز پہ جانے نہ دیا جیسے لگانے ندیا کے پاؤں تک جاتے اگر پاؤں بناتا سر کو پاؤں تک جاتے اگر پاؤں بناتا سر کو سر کے بل جاتا مگر ذوق نے جانے ندیا سر کے بل جاتا مگر ذوق نے جانے ندیا کہ میرے اعمال کا بدلا تو جہنم ہی میں تو جاتا میری سرکار میں جانے ندیا میں تو جاتا میری سرکار میں جانے ندیا میرے اعمال سیانے کیا جینا دوبھر میرے آمال سیانے کیا جینا دوبھر زہر کھاتا تیرے ارشاد میں کھانے ندیا زہر کھاتا تیرے ارشاد میں کھانے ندیا آہ قسمت مجھے دنیا کے دموں نے روکا آہ قسمت مجھے دنیا کے غموں نے روکا آہ قسمت مجھے دنیا کے غموں نے روکا ہائے تقدیر کے تیبا مجھے جانے ندیا ہائے تقدیر کے تیبا مجھے جانے ندیا سر تو سر جان سے جانے کی مجھے حسرت ہے سر تو سر جان سے جانے کی مجھے حسرت ہے موت لے آئے مجھے جان سے جانے ندیا موت لے آئے مجھے جان سے جانے ندیا سجدہ کرتا جو مجھے اس کی اجازت ہوتی سجدہ کرتا جو مجھے اس کی
क्या करे मुझे इसका खुदा ने दिया, क्या करे मुझे इसका खुदा ने दिया, पाने मुझे रो से पे जाने नदिया, जिसमें दिल सीने कलेजे से लगाने नदिया। सल्लल्लाहु अलैहि रसूलुल्लाह हबीबल्लाह, मुझे दर पे फिर बुलाना मदनी मदीने वाले, मुझे दर पे फिर बुलाना मदनी मदीने वाले, मैं इश्क भी पिलाना मदनी मदीने वाले, मदनी मदीने वाले, मेरी आँख में जमाना मदनी मदीने वाले, मेरी आँख में जमाना मदनी मदीने वाले, बने दिल मदीने वाले, तेरी जब भी दीद होगी जब भी मेरी ईद होगी, तेरी जब भी दीद होगी तभी मेरी दीद होगी, मेरे ख्वाब में तू आना, मदीने वाले मुझे दर पे फिर बुलाना मदनी मदीने वाले, मुझे दर पे फिर बुलाना मदनी मदीने वाले, मुझे सब सता रहे हैं मेरा दिल दुखा रहे हैं, मुझे सब सता रहे हैं मेरा दिल दुखा रहे हैं, तुम ही हो हौसला बढ़ाना, तुम ही हो हौसला बढ़ाना मदनी मदीने वाले, मुझे दर पे फिर बुलाना मदनी मदीने वाले। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah taala dars hoga aur sabhi baghaur samajh farmaye ke hazrat kya bayan kar rahe hain masle ke taluq se, aur usko samajhne ki koshish kare na ki bas
اپنے سماعت تک رکھے بلکہ اس کو عمل میں لے کے آنے کی کوشش کریں انشاءاللہ. اور اگر کچھ نہ سمجھ میں آئے تو سینٹر آپ لوگوں کے لیے کھلا ہی ہے,